Stay with Abdul Samad Noman. Hit like, share and subscribe. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عید الفطر کی مبارک ہو آپ کو 2023. آپ کا اللہ کریم آپ کی ساری عبادات رمضان الکریم کی ڈونیشن دیا علیہ صدقہ خیرات قبول و منظور فرمائے. آج ہم آئے ہیں واٹر فورٹ میں. یہاں پہ ماشاء اللہ ون آف دا بگیسٹ عید کی جو نمازیں ہوتی ہیں, تین چار نمازیں ہوئی ہیں. میں تقریباً ابھی لاسٹ والی میں تقریباً پہنچا ہوں, اور میں اگر آپ کو یہاں کراؤڈ دکھاؤں تو آپ دیکھیں گے کہ بے تحاشا کراؤڈ ہے. روڈ سارا تقریباً بلاک ہے, تو میں نے سائڈ والی جو پارکنگ یوز کی ہے. اس کے بالکل سامنے دارالہدا ہے, دارالکلام سکول ہے ماشاء اللہ. اور جو واٹر فورٹ کی جتنی بھی الحمدللہ سیٹ اپ کیا ہے, جو میں نے آپ کو منشن کروں گا, لیلۃ القدر کی رات پہ بھی بہت زیادہ کمیونٹی یہاں موجود تھی, تو اس یہ سارا سیٹ اپ مدینہ مسجد نے کیا ہے الحمدللہ. اور ابھی ہم آپ کو اندر لیے چلتے ہیں, دکھاتے ہیں, اور ہمارے ساتھ رہیں. میک شیور جس بندے نے ابھی تک فطرانہ نے دیا, مس پے یور فطرانہ. ہمارے ساتھ ابھی خوشحال خان صاحب موجود ہیں ماشاء اللہ, مدینہ مسجد کے, اور نسیم بھائی ان کے بڑے بھائی ہیں. انہوں نے الحمدللہ پورا مہینہ رات کو عبادات کی, اللہ ان کی عبادات قبول فرمائے. آپ اس ایونٹ کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ زبر پختو درتے ہوئے مسجد اللہ دے تاسم خیر درتی قبول کے نومان بھائی کو یو یو دے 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 ٹولنے دے دے جامع دے دے کمیونٹی او فعال گڑے دا او ہمیشہ اسلام کا خدمت کرے. بس درتا ہے انشاءاللہ دکھا کہ دین پتے زی روان دا, اسلام روان دا, ور چو خدمت کئی او اللہ دے تاستا مجرون در کی خدا پاک دے اسلام دین او زمانگا اتفاق و اتحاد پزے لگی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, مجھے پتا چلا کہ انہیں کیا میں خدمت کرتا ہوں. اللہ سب کی خدمت قبول کرے. جزاک اللہ خان جی. یہ ماشاءاللہ جمال بھائی ہیں, مدینہ مسجد کے امام ہیں. اللہ پاک نے بڑی خدمت کی. آپ کیا کہنا چاہتے ہیں آج کے ایونٹ کے بارے میں؟ الحمدللہ اللہ پاک جو نے ہمیں بہت بنوازا, روزے الحمدللہ خیریت سے رکھی. ابھی عید ہے, عید کے دن ہے, سب کو عید مبارک ہو. اور الحمدللہ اس کمیونٹی میں ہزاروں لوگ آ رہے ہیں, چار ڈفرینٹ ٹائم میں نماز پڑھ رہے ہیں, تین ہو گئے, ابھی چوتھا ہونے والا ہے انشاءاللہ. اور الحمدللہ آپ کی طرف بہت سارے دوستوں نے خدمت کی اور دعائیں کی, اللہ پاک سب کا قبول فرمائے. الله اكبر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد. ما شاء الله بہت زیادہ کمیونٹی آئی ہوئی ہے. یہ واٹر فورٹ ایک ایسا ایونٹ ویڈنگ ہال ہے کہ ایونٹ ہال ہے کہ یہاں پہ شادیاں بھی ہوتی ہیں, ڈانس بھی ہوتا ہے. لیکن آج دیکھیں اللہ کی رحمت سے جہاں ڈانس ہوتے ہیں وہاں سجدہ ہوتا ہے. اللہ ہم سب کی عبادات کو قبول فرمائے. سارے لوگ بھائی یہاں پہ موجود ہیں ماشاء اللہ, بڑی کمیونٹی ہے. اور میں تو کہتا ہوں کہ ہمیشہ بڑی تھاؤں پہ جانا چاہیے, جب بھی نماز کے بڑے عید کے موقع آئیں تو اس میں جتنے زیادہ آپ کو پتہ ہے کوئی بھی انسان نیک ہو تو قبولیت ہوتی ہے. عید مبارک برادر, عید مبارک. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ماشاء اللہ ہے دشیخ, عید مبارک ماشاء اللہ. اللہ کرے صاحب جی, جزاک اللہ خیر. الحمد للہ رب العالمین. نماز الحمد للہ اختتام پر پہنچی. ابھی اور لوگ بھی آ رہے ہیں, میرے خیال سے ففتھ نماز بھی ہوگی. ابھی میں آپ کو بتاؤں گا مختلف, آپ کو بتاتا ہوں کہ ہم جس اسٹیٹ پہ رہتے ہیں یہاں پہ مسلم کمیونٹی بہت زیادہ ہے. میں آپ کو ان
آل اوور دا ورلڈ جتنے بھی مسلم کنٹری ہیں وہاں کے لوگ یہاں پہ نماز پڑھنے آئے ہوئے ہیں. میں بھی آپ کو ان لوگوں سے ملاقات کرواتا ہوں اور ان لوگوں سے وش کرواتا ہوں ہر لینگویج میں جو ڈفرینٹ ملکس ہیں اپنی زبان میں آپ کو عید مبارک کہیں گے. ماشاء اللہ برادر فرام افغانستان سے سم تھنگ ان یور اون لینگویج اباؤٹ دس ایونٹ فار عید. سلام با تمام هم وطنان عزیز، امید که عید خوش خوبی داشته باشه و روزه و نمازتان هم قبول باشه. سبحان الله، جزاک الله خیر. برادر فرام سودان هیر، سی سامتنگ ان یور اون لینگویج برادر. السلام علیکم. عید مبارک و کل سنه طیبین. عید مبارک و کل عام وانتم بخیر و الامه الاسلامیه کلو بخیر. سبحان الله سبحان الله. هی وی آر برادر فرام بنگلادش، سی سامتنگ ان یور اون لینگویج. کمرشن عید مبارک. بالو تاکر بالو تاکر. هی وی آر برادر فرام فلسطین، سی سامتنگ ان یور اون لینگویج برادر. السلام علیکم. کیف الحال؟ Something about this great evening today. It's a great on your own language. In my own language? Yep. It's almost says free Palestine. Subhanallah. Alhamdulillah. One day. Inshallah. Inshallah. All the Muslim of my view. Pakistan. Brothers from Afghanistan. Looks mashallah beautiful right here in the traditional class. Say something in your language. Assalamu alaikum. After the Mubarak Shah. Subhanallah. Lot of Afghanistan people here. Salam after the cholo, Nikmarhi. Subhanallah. Thank you, brother. The last one from Pakistan. Apni zuban mein kahein Eid Mubarak aur apne bataye aaj ke din ke bare mein. Eid Mubarak. It was wonderful day. Urdu apni chahiye, angrezi nahi. Kyunki Eid Mubarak. Bahut acha hai tarah hum Virginia mein reh rahe hain, USA mein. You know, when we are in Pakistan, in different story. We are here, so happy Eid Mubarak. Jazakallah khair ji. Assalamu alaikum.